عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ياتي على الناس زمان لا يسلم لذي دين دينه الا من هرب بدينه من شاهك الى شاهك ومن جحر الى جحر فاذا كان ذلك الزمان لم تنال المعيشه الا بسخط الله فإذا كان ذلك كذلك كان هلاك كان هلاك الرجل على يدي زوجته وولده فإن لم يكن له زوجة ولا ولد كان هلاكه على يدي أبويه فإن لم يكن له أبوان كان هلاكه على يدي قرابته أو الجيران قالوا كيف ذلك يا رسول الله قال یعیرونہو بدیک المعیشتی فَإِنْدَ ذَلِكَ يُوْرِدُ نَفْسَهُ الْمَوَارِدَ الَّتِي تَحْلِقُ فِيهَا رَوَهُ الْبَيْتِيُّ وَالْمُنزِرِيُّ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں پر ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ دیندار آدمی کا دین سلامت نہیں رہے گا سوائے اس شخص کے جو اپنا دین بچانے کے لیے کسی پہاڑ کی پہاڑ کی چوٹی سے دوسری چوٹی پر بھاگتا پھرے یعنی اپنے آپ کو دنیا کے ان بکھیروں سے دور رکھتا پھرے جب ایسا زمانہ آ جائے تو اس وقت معیشت صرف انہی ذرائع سے حاصل ہوگی جن سے اللہ ناراض ہوگا جب ایسا زمانہ آ جائے تو اس وقت آدمی کی ہلاکت کی وجہ اس کی بیوی یا اس کی اولاد ہوگی اور اگر کسی کی بیوی اور اولاد نہ ہوئی تو اس کے والدین اس کی ہلاکت کا باعث ہوں گے اگر اس کے والدین نہ ہوئے تو اس کی ہلاکت اس کے قریبی رشتہ داروں یا ہمسایوں کے ہاتھ ہوگی صحابہ اکرام نے عرض کیا یا رسول اللہ ایسا کیوں کر ہوگا آپ نے فرمایا وہ اسے تنگی معاش یعنی پیسے کی کمی کا تانہ دیں گے جس کی وجہ سے وہ دولت سمیٹنے کے لیے اپنے آپ کو دنیا کے ایسے امور میں ملوث کر لے گا جو اس کی ہلاکت کا باعث ہوں گے اس حدیث کو امام بہ کی اور امام منظری نے روایت کیا ہے